हमारे NNS सूफी नेटवर्क चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इलाक़े बरार की सरज़मीन पर अपने वक्त के जय्यद औलिया इकराम व सूफिया इकराम आराम फरमा है, जिनके क़ुदूम मिमतुज़्ज़ूम से आज पूरा इलाक़े बरार जगमगा रहा है। ये अल्लाह के मुक़द्दस वलियों ने अपनी ज़ाहिरी ज़िंदगी के अंदर कुफ्र के ऐवानों के अंदर जाकर लोगों की तज़किये नफ्स व तस्फ़ीए क़ल्ब जैसी खिदमात को अंजाम देकर उनके क़ुलूब को ईमान के नूर से मुनव्वर व मुजल्ला फरमाया। इसी तरह अपने वक्त के जय्यद औलिया इकराम में से एक बुज़ुर्ग इलाक़े बरार की सरज़मीन पर हज़रत शेख अब्दुल अज़ीज़ उर्फ़ शाह बाबू पातूरी अलैहिर्रहमा के नाम से जिनको याद करते हैं, सरज़मीन पातूर पर एक ये ऐसी शख्सियत का साया करम बरस रहा है जिनके ज़ाहिरी हयात के अंदर लोगों ने उनसे फ़यूज़ व बरक़ात को हासिल किया। आज पूरे दार फ़ानी के अंदर बिलख़ुसूस इस इलाक़े के अंदर लोग उनके मज़ार मुक़द्दस से फ़यूज़ व बरक़ात को हासिल कर रहे हैं। इनका मुख्तसर तारुफ़ इस तरीके से है कि बाज़ रवायात के मुतालिक, और ये वाक़ई हकीकत पर मबनी है कि आपके जद्द अमजद और आपका जो खानवादा है ये मक्का के सरज़मीन का खानवादा है, यानी आपके अहल अक़रबा आबा व अजदाद जो थे वो अरब से ताल्लुक़ रखने वाले थे, मक्का शरीफ से ताल्लुक़ रखने वाले थे। और जहाँ तक मुल्ला अब्दुल जब्बार मलकापुरी अलैहिर्रहमा की रवायत के मुताबिक आपकी विलादत बा सआदत पंजाब की सरज़मीन पर कस्बा कहकानी की कहकहान में हुई। जब आपकी विलादत बा सआदत हुई तो उसके बाद आप जब सन्ने शऊर को पहुँचे तो आपने पंजाब को छोड़कर हिंदुस्तान की सरज़मीन का रुख किया। जब आप दहली की सरज़मीन पर पहुँचे तो उस वक्त आपने सिलसिले तसव्वुफ़ और फ़िक्र व फ़ाक़ा को इख्तियार किया। आपने इस दार फ़ानी के तमाम उमूरों को अपनी ज़िंदगी से तर्क किया, दुनिया की मोहब्बतों को अपने दिलो दिमाग से निकाला और सिलसिले तरीक़ की जानिब अपना रुझान को बढ़ाया। यानी सिलसिले तरीक़ को और उसकी मोहब्बत आपके दिल में पैदा हुई। जहाँ तक आपके सिलसिले तरीक़त की बात है तो आपका जो सिलसिले तरीक़त है वो मौलाए कायनात करमल्लाहु वजहुल करीम से होता हुआ हज़रत ख्वाजा शरीफ ज़ंदनी तक पहुँचा, और उनसे होता हुआ हज़रत ख्वाजा उस्मान हारूनी, फिर अताए रसूल हिंदल वली हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़, फिर उनसे हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, फिर बाबा फ़रीद मसूद गंज शकर, फिर उनसे हुज़ूर महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया, फिर महबूब इलाही निज़ामुद्दीन औलिया से ये सिलसिला अलाउद्दीन सिंदही तक पहुँचा। और शाह बाबू सरकार अलैहिर्रहमा ने अलाउद्दीन सिंदही अलैहिर्रहमा की बारगाह में ज़ानुए अदब तय करके उनसे सलासिल की तालीम को हासिल किया और उनसे ख़िरक़ा खिलाफत को हासिल किया। और फिर उसके बाद आपके पीर मुर्शिद ने आपको इलाक़े बरार की जानिब जाने का हुक्म दिया। जिस वक्त आपने इलाक़े बरार की सरज़मीन पर कदम रखा, ये वो ज़माना था जिसमें हिंदुस्तान की सरज़मीन पर सुल्तान मोहम्मद शाह तुगलक राज किया करता था। और जिस वक्त आप इलाक़े बरार के सरज़मीन पर पातूर के सरज़मीन पर आपने कदम रखा तो उस वक्त इस इलाक़े के अंदर इस्लाम की जो गिरफ्त थी, इस्लाम की जो बागडोर थी, बहुत ही कमज़ोर थी। चंद ही लोग थे जो इस्लाम के मानने वाले और इस्लाम के चाहने वाले थे। जिस वक्त आपने पातूर की सरज़मीन पर कदम रखा उस वक्त आपके साथ चंद फ़ुक़रा भी थे, सौम सलात के पाबंद थे, नमाज और अज़ान का मुकम्मल अहतमाम किया करते थे। जब सबसे पहले इस इलाक़े के अंदर हुज़ूर दादा हयात कलंदर के बाद इस इलाक़े में दीन की खिदमात को सबसे पहले अंजाम देने वाली जो ज़ात है वो हज़रत शाह बाबू सरकार की ज़ात तय्यबा है, जिन्होंने बिलखुसूस पातूर की सरज़मीन पर सबसे पहले इस्लाम के परचम को लहराया। जिस वक्त उस सरज़मीन पर आप अज़ान व अक़ामत का अहतमाम करते थे तो वहाँ पर जो इस्लाम के जो दुश्मन थे, जो अज़ान की आवाज़ को गुस्से में आ जाया करते थे, तो एक मरतबा उन्होंने सरकार पर हमला करने की कोशिश की। अब ज़ाहिर सी बात है, जब लोगों ने इस्लाम की दुश्मनी में उन पर हमला किया तो खादिमीन ने एक हल्का सा जवाबन अपने तरफ से एक पेशकश को पेश किया
لیکن جب بادشاہ کو، جب اس علاقے کے راجہ کو یہ خبر پہنچی کہ پاتور کی سرزمین پر کوئی ایمان والا مذہب اسلام کی اشاعت کر رہا ہے اور لوگوں کو اپنے طرف کھینچ رہا ہے، تو اس راجہ نے اپنی فوج کشی ان پر کر دی۔ یعنی سرکار شاہ بابو علیہ الرحمہ پر بادشاہ نے فوج کشی کی، اور سارے آپ پر ٹوٹ پڑنے ہی والے تھے کہ سرکار شاہ بابو علیہ الرحمہ کو اس بات کی خبر پہنچی، تو آپ نے رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ کو اٹھایا اور رب کعبہ کی بارگاہ میں دعا کی۔ صاحب کتاب لکھتے ہیں کہ آپ مستجاب الدعوات تھے، آپ کی دعا رب تبارک و تعالیٰ کبھی رد نہیں فرماتا تھا۔ جیسے آپ نے دشمنان اسلام کے خلاف دعا کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے زبان کے اندر وہ تاثیر رکھی تھی کہ جیسے دشمنوں نے اپنے قدموں کو اٹھانا چاہا تو ان کے ہتھیار اور ان کے قدم اسی زمین سے جم گئے، جو ایک قدم بھی آگے نہ بڑھا سکے۔ جب یہ کرامت آپ کی دیکھی تو وہ سخت تعصب من بادشاہ اور اس کے جو اہل تھے، انہوں نے سرکار شاہ بابو علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں آ کر توبہ و استغفار کیا اور آپ کے دست اقدس پر ایمان لے آئے۔ اسی طرح اس علاقے کے اندر سرکار شیخ عبدالعزیز شاہ بابو پاتوری علیہ الرحمہ نے دین و سنت کی خدمات کو انجام دیا، اور یہ وہ ایسی شخصیت ہے جنہوں نے خدمات کو انجام دینے کے ساتھ ساتھ اپنے وقت کے بادشاہوں کے دلوں کے اندر بھی اسلام کی وہ شمع کو روشن کیا، جس سے آپ کے جو اپنے وقت کے بادشاہ ہوا کرتے تھے وہ بھی آپ کے دامنگیر ہوا کرتے تھے، وہ بھی آپ سے محبت رکھنے والے تھے۔ اس وقت سلطان محمد تغلق جو تھا وہ دیوگڑھ جانے کے لیے راستے سے نکلا، پاتور کے قریب ہی سے گزر رہا تھا، تو اچانک وہ بیمار ہوا۔ بیمار ہونے کے بعد اس نے اپنے دل سے سوچا کہ علماء کو بلایا جائے، چند لوگوں کو بلا کر ان سے دعا کرائی جائے تاکہ یہ بیماری سے مجھے نجات ہو۔ تو اپنے وقت کے بہت بڑے علماء اکرام نے اس کے لیے دعائیں کی، اس کے لیے شفا کی دعائیں کی، لیکن اس کو کوئی علاقہ نہ ہوا، اس کی بیماری کے اندر کوئی فرق نہیں پڑا۔ پھر لوگوں نے اس سے کہا کہ تم یہیں پر اللہ کے ایک مجذوب ولی ہے، صوفی بزرگ ہے، ان کے پاس چلے جائے۔ جب وہ آپ کے پاس آیا، آنے کے بعد آپ کی بارگاہ میں عرض کیا کہ حضور میں کافی دنوں سے پریشان ہوں، تو اسی وقت سرکار شاہ بابو علیہ الرحمہ نے اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی، تو مولا تبارک و تعالیٰ نے اسے شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرمایا۔ جب اس کو شفا یابی حاصل ہوئی تو اس نے اپنی نسبتوں کے اندر اور اضافہ کرتے ہوئے بہت سے انعامات سرکار شاہ بابو علیہ الرحمہ کو دیا، جو آج دنیا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہی ہے۔ ان کے جو بھی انعامات و اکرامات ہے آج وہ خادمین اس بات کو جانتے ہیں۔ تو اسی طرح علاقہ برار کی سرزمین پر، پاتور کی سرزمین پر سب سے پہلے یہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے مذہب اسلام کی شمع کو روشن کیا اور سلسلہ چشتیہ کو یہاں پر فروغ دیا، اور آخر اپنی زندگی حد سے تجاوز کرنے کے بعد 100 سال کے اوپر آپ کی زندگی ہو گئی تھی۔ آخر یہ سلسلہ چشتیہ کا وہ عظیم ستارہ دین و سنت کی خدمات کو انجام دیتے دیتے لوگوں کے درمیان کفر کے ایوانوں میں جا کر مذہب اسلام کی شمع کو روشن کرتے ہوئے 791 ہجری کے اندر اس دار فانی سے رحلت فرمائے۔ اور یہاں پر بعض لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے صاحب کتاب کے متعلق رحلت کی خبر ملتی ہے، اور بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ سرکار اپنی ظاہری حیات کے اندر روح پوش ہو چکے تھے، لیکن جس وقت آپ کی تدفین ہوئی تو ایک خصوصیت آپ کی قبر کی یہ ہے کہ آپ کی قبر کے اندر اسی پہاڑ کے پتھروں کو کاٹ کر لگایا گیا تھا، اور اس کے اندر حسب معمول اسی زمانے کے اندر اس پر گنبد بنایا گیا تھا۔ اور اس وقت جو خانہ بیرام خان کا جو عبدالرحیم خانہ بیرام خان کا جو غلام تھا، 1015 ہجری کے اندر اس نے وہ دروازے کو بنایا تھا، اور اس پر فارسی میں کچھ عبارتیں بھی لکھی گئی تھی جو آج تک موجود ہے۔ تو یہ سرزمین پاتور کے اوپر شاہ بابو سرکار علیہ الرحمہ کا وہ آستانہ ہے جہاں سے دور دراز سے لوگ اپنی تمنا مرادیں لے کر ان کے روضہ اقدس پر حاضر ہوتے ہیں۔ تو یہ اللہ کے برگزیدہ بندے جب تک دنیا میں رہے، انہوں نے لوگوں کے دلوں میں ایمان کی شمع کو روشن کیا، اور آج بھی لوگ پریشان حال ان کے درباروں پر جاتے ہیں تو وہ بالخصوص ان لوگوں کے لیے دعائیں فرماتے ہیں، جس سے رب تبارک و تعالیٰ ان کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر کے لوگوں کی پریشانیوں کو حل فرماتا ہے۔ آج یہ دربار کی کیفیت کو اگر آپ دیکھیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دربار کو وہ نور بخشا ہے کہ آج الحمدللہ یہاں پر کئی خدمت گزار موجود ہے جو سرکار کی بارگاہ میں خدمتوں کو انجام دیتے ہیں۔ دن بدن اس درگاہ کی عروج اور اس درگاہ کو 4 چاند لگتے چلے جاتے ہیں۔ دن بدن یہاں کے خادمین اس کی خدمات کو انجام دے کر ہر طرح سے ممکنہ کوشش کرتے ہیں کہ کس طریقے سے اس دربار کو ایک نور کی طرح چمکنا چاہیے، ہر عاشق کے دل میں اس درگاہ کی محبت ہونی چاہیے،
تو اسی طرح کی وہ خدمات انجام دے رہے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا تعالیٰ بالخصوص حضور شاہ بابو سرکار کے عرس کے موقع پر یہ ہماری چھوٹی سی کاوش کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔